अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आखिर क्यों। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ोहेब बुखारी। आज जुम्मतुल मुबारक है और जगह जगह शहर शहर चौराहों पर जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज के हक़ में रैलियाँ निकाली गई। मज़हबी जमातों की जानिब से, उसके अलावा सियासी जमातों के रहनुमाओं की जानिब से, सनअतकारों की जानिब से, ताजिर बरादरी की जानिब से मसाजिद के बाहर जो है वो आज रैलियाँ जो है वो निकाली गई। एक पैगाम जो है वो दिया गया कि हम भारतीय जारियत के खिलाफ, भारत की जानिब से बुज़दिलाना हमलों के खिलाफ पाकिस्तानी फ़ौज के साथ है। और आज मुल्तान से भारत को ये पैगाम दिया गया कि जितने भी बुज़दिलाना हमले कर लो, वार कर लो, ये पाकिस्तानी कौम बहादुर है और मोदी सरकार का डट कर मुकाबला करेगी। आज के प्रोग्राम में भी हम मुख्तलिफ जगहों से बात करेंगे, मुख्तलिफ लोगों से बात करेंगे। जमात इस्लामी की जानिब से निकाली गई रैली के वाले से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, मुल्तान शहर में जो है वो जगह जगह पाक फौज से ज़ाहिर यकजहती का जो है वो मुजाहरा किया जा रहा है। तमाम कौम जो है वो एक प्लेटफॉर्म पर मौजूद है। जमात इस्लामी की कॉल पर आज जमात इस्लामी कारकुनान भी जो है वो चौक कचहरी पर जमा है। सिर्फ एक पैगाम जो है वो दिया जा रहा है और पाकिस्तानी परचम हाथों में जो है वो थामा हुआ है कि इस परचम के साथ चले हम एक हैं। कोई सियासी जमात का जो है वो कल्चर यहाँ पर आया नहीं है। सिर्फ एक ही पैगाम दिया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जो गुजरात में मुसलमानों का कातिल है, उसको नीस्तो नाबूद कर देंगे। और मुसलसल जो जारियत का मुजाहरा किया जा रहा है उसका भी भरपूर अंदाज में जवाब जो है वो दिया जाएगा। सैयद शान अख्तर साहब मौजूद हैं, जमात इस्लामी जुनूब पंजाब को रिप्रेजेंट करते हैं। जनाब, आप देख रहे हैं गुज़िश्ता कई दिनों से भारत अपनी बुज़दिलाना कार्रवाइयों की वजह से खित्ते का अमन बर्बाद करना चाह रहे हैं और ड्रोन अटैक्स किए जा रहे हैं और पाकिस्तानी कौम उसको मजाक ले रही है और मजाक ही जो है वो उसको समझा जा रहा है। क्या समझते हैं भारत इन होशियत कंडों पर क्यों उतरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और इस वक्त पूरे पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर के अंदर अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान साहब की अपील पर यौम अज़म मनाया जा रहा है। यौम अज़म का मायना यही है कि हम अज़म करते हैं कि हम इस पाकिस्तान की नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत करेंगे, चाहे इसके लिए हमें अपनी जान भी कुर्बान करना पड़े। इसी तरह जो भारत ने जो मक्कार भी है, बुज़दिल भी है, अपनी साबका रवायात को बरकरार रखते हुए रात की तारीकी के अंदर हमारे निहत्ते मासूम बच्चों और ख़वातीन को निशाना बनाया है, इसको कंडम भी करते हैं। और ये जुर्रत उसको इस वजह से हुई है कि शायद वो समझा कि जिस तरह इसराइल ने गज़ा के अंदर एक कश्तो खून का बाज़ार गर्म किया हुआ है, इसी तरह शायद वो पाकिस्तान को भी डरा सकेगा और उस पर हमला करेगा। लेकिन उसको फ़ौरन अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान 24 करोड़ शेरदिल और बेदार इंसानों का मुल्क है और अफवाज पाकिस्तान हर तरह की जाहरियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। और उनके राफेल तैयारे को गिराकर जिस तरह से ये मैसेज दिया गया है हमारी एयरफोर्स ने और अफवाज पाकिस्तान ने, उनको भी हम सलाम पेश करते हैं। और पाकिस्तानी अवाम और जितनी भी यहाँ पर तंजीमें सियासी, समाजी, दीनी हैं, उनको भी ये पैगाम दिया है कि ये वक्त इकट्ठा होने का है। अपने इख्तलाफात को भुला दीजिए, असबियत को छोड़ दीजिए और एक कौम होने का सबूत दीजिए और अपनी अफवाज की पुष्ट पर खड़े होइए एतमाद के साथ, जुर्रत के साथ, और दुश्मन को ये पैगाम दे दीजिए कि तुम्हारा ये बुज़दिलाना हमला ना हमें कबूल है। और अफवाज पाकिस्तान से तो अब पाकिस्तान की अवाम ये मुतालबा भी कर रहे हैं कि आगे बढ़कर इसका ऐसा मुँह तोड़ जवाब दिया जाए कि आइंदा भारत कभी भी पाकिस्तान की तरफ मैली आँख से ना देख सके। आज इसीलिए हम इकट्ठे हुए हैं, रब से दुआ भी की है कि अल्लाह ताला इस पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। यश व्यास साहब की जानिब से कह दिया गया है और सलामती कमेटी ने मुकम्मल इख्तियार जो है वो पाक फौज को दे दिया है कि आप इस मामले को टेक ओवर करें। और ये पैगाम भी आ गया है कि वक्त का तयन भी हम करेंगे, हमले का तयन भी हम करेंगे और सरबराज भी हम देंगे। ये बिल्कुल ठीक बात की है, इसलिए कि जाहरियत उन्होंने की है और जवाब देने का हक़ हमारा है। जंग उन्होंने शुरू की है, ख़त्म करने की बात हम करेंगे। DGISPR को और पाकि आर्मी के नौजवानों को और सपा सलार को जो इख्तियारात गवर्नमेंट ने दिए हैं, ये वक्त का तकाजा है। इसलिए कि फ़ौज होती इसीलिए है कि वो हमारी जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत करे और इसमें उनको जो ये इख्तियार दिया है गवर्नमेंट ने, बिल्कुल ठीक इख्तियार दिया है। और हम अफवाज पाकिस्तान की साबका कारकर्दगी की बुनियाद पर उनसे ये तवक्को करते हैं कि हिकमत के साथ, जुर्रत के साथ
وہ اس کا جواب بھی دیں گے جب موقع ملے گا. اور جو کل ISPR نے یہ بات کی تھی کہ ہم چھپ کر حملہ کرنے والے نہیں ہیں، جس طرح سے بھارت نے جھوٹا پروپیگنڈا شروع کیا، اپنے ہی شہروں کے اندر بم چلا کر تاثر یہ دینے کی کوشش کی کہ ہم نے میزائلوں کو پاکستان کے انٹرسپٹ کیا ہے. ISPR نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ ہم ایسے حملے نہیں کریں گے. جب ہم حملہ کریں گے اپنے طے شدہ ٹارگٹ پر، دنیا خود دیکھے گی اور اس کی تصدیق کرے گی، تمہاری تصدیق کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور پاکستانی قوم کو کیا پیغام دیں گے اور تمام سیاسی جماعتوں کو کیا پیغام دیں گے کہ ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کا صحیح وقت اب آن پہنچا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. ہمارا تو پیغام مسلسل حافظ نعیم صاحب نے پہلے دن سے یہ دیا ہے کہ گورنمنٹ آل پارٹیز کانفرنس بلائے اور تمام پارٹیز کو اعتماد میں لے. اور اس وقت کوئی بھی اگر تعصب کی بات کرتا ہے، پارٹی کی بات کرتا ہے یا افواج پاکستان کے حوصلوں کو پست کرنے کی بات کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نے بھی بتایا ہے اور خود ہماری تاریخ بھی بتاتی ہے کہ یہ منافقت بھی ہے، بزدلی بھی ہے اور دشمنوں کا ساتھ دینے والا معاملہ ہے. اس کو ہم کنڈم کرتے ہیں. یکجا ہونے کی ضرورت ہے اور اکٹھے ہو کر یکجہتی کے پیغام کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. بہت شکریہ جی. سید اشار اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، جماعت اسلامی ساؤتھ پنجاب کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. آپ کیا پیغام لے کر جو ہے وہ آج یہاں پر موجود ہیں؟ ہم الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے پوری پاکستانی عوام کے شانہ بشانہ ہے اور پاکستانی فورس کے ہم شانہ بشانہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے. جہاں بھی آپ کو مشکل ہوگی ہماری تمام ادارے چوکس ہیں. ہمارا ڈیزاسٹر مینجمنٹ اس وقت بالکل چوکس ہے اور ہم ہر حوالے سے پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں، پاکستانی فورس کے ساتھ ہیں. کہیں بھی اگر کوئی مشکل پیش آئے گی تو ہم آپ کے لوگوں کے شانہ بشانہ خدمت کے عمل میں ہم اس طرح دستور بھی ہمارا خدمت ہے، منشور بھی ہمارا خدمت ہے. ہم ہر وقت چوکس اور بالکل تیار ہیں. ہم بالکل آپ کے شانہ بشانہ ہیں. ٹھیک ہے. اور شانہ بشانہ جو ہے وہ کھڑے رہیں گے. یہی پیغام جو ہے وہ یہاں سے دیا جا رہا ہے. ہم آگے بھی جائیں گے. کچھ مزید بھی لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے بھی ہم بات کریں گے. جناب، کیا پیغام وکلا برادری جو ہے وہ دینا چاہ رہی ہے بھارت کو، نریندر مودی کو؟ جی، وکلا برادری آپ کے سامنے ہے کہ آج بھی اس احتجاج میں بھی وکلا شریک ہے. کل ہائی کورٹ بار نے بھی ریلی نکالی ہے، ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن ملتان نے بھی ریلی نکالی ہے. ہم دامے درمے سکھلیں، ہمارے جو انٹیریئر اختلافات ہیں پاکستان کے اندر وہ ہمارے رہیں گے. اس کا دشمن سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم بھائی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے بھی رہیں گے، لڑتے بھی رہیں گے، جھگڑتے بھی رہیں گے، مانتے بھی رہیں گے. لیکن جب دشمن کے ساتھ جھگڑے کا موقع آئے گا تو ہم سب پوری قوم اکٹھی ہے، یک زبان ہے اور پوری قوم جو ہے افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. کہ افواج پاکستان آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان سے ٹکرانے کا نتیجہ کہ فرانس کا رافیل طیارہ جو دنیا کا نمبر 1 طیارہ مانا جاتا تھا، آج وہ زمین بوس ہو گیا ہے. اس کی انڈسٹری ساری زمین بوس ہو گئی ہے. اسی طرح پاکستان سے ٹکراؤ گے تو بھائی زمین بوس ہو جاؤ گے. پاکستان سے دور رہو. ابھی تمہارا طیارہ زمین بوس ہوا ہے، پھر سارا انڈیا زمین بوس ہو جائے گا. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کے افواج کے ساتھ ہیں اور اس پاکستان کی حفاظت کے لیے جہاں افواج پاکستان شانہ بشانہ لڑیں گی، پاکستان کے وکلا بھی شانہ بشانہ لڑیں گے. پوری قوم جو ہے وہ آج ایک ہے. سارے اختلافات بلا دیے گئے، سارے مفادات ختم ہو گئے. پوری قوم ایک ہے. آپ نے دیکھ لیا قوم کا بچہ بچہ. یہ دنیا میں آپ نے کہیں دن دیکھا ہوگا کہ اوپر سے ڈرون حملے ہو رہے ہو اور پوری قوم سڑک پر آ کے کھڑی ہو اور وہ دیکھ رہی ہو کہ ڈرون حملے کیسے ہو رہے ہیں. یہ جذبہ جہاد ہے اور اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے اور اس امت نے جہاد کو جو ہے کامیابی کا زینہ سمجھتے ہیں. ہم شہادت کو کامیابی کی پہلی منزل سمجھتے ہیں. تو اس لیے جو ہے پاکستان میں جو یہ حرکت انڈیا نے کی ہے، اس کے نتائج انڈیا کو بھگتنے پڑیں گے. انڈیا دیکھے گا جہاں اس کی معیشت بیٹھے گی، وہاں اس کی جو 125 کروڑ عوام ہے وہ بھی انشاءاللہ اس کے مودی کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. وکلا برادری بھی جو ہے وہ ساری صورتحال میں پاکستان کے ساتھ ہے. یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ہم آگے بھی جائیں گے. کچھ مزید بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن ابھی وقت چھوٹے سے بریک کا ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. جس طریقے سے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب جو ہے وہ پاکستانی افواج کی جانب سے دیا جا رہا ہے، اسی کو سراہتے ہوئے جو لوگ ہیں، جو عوام ہے، وہ اس وقت سڑکوں پر موجود ہے. اظہار یکجہتی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. کیا کہنا چاہیں گے جی؟ بھارت مسلسل جارحیت کا مظاہرہ کر رہا ہے. کبھی پانی بند کرنے کی دھمکی ہے تو کبھی ڈرونز پھینکے جا رہے ہیں. پاکستانی جو افواج ہیں وہ منہ توڑ جواب دے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ. یہ لاتو کے بھوت ہیں، باتوں سے نہیں مانتے. یہ جب تک ان کو بھرپور طریقے سے جواب نہیں دیا جائے گا، ان کو نہیں مارا جائے گا، یہ ایسے نہیں مانتے. یہ تو گوبر اور موت کی پیداوار ہے. یہ لوگ ہیں، اسرائیل اور ان کا گٹھ جوڑ ہو گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ کئی اسرائیل ڈرون جو ہے نا یہاں موجود تھے اور اسرائیل ساختہ ڈرون تھے جن کی وجہ سے یہ سارے کا سارا معاملہ ہو رہا ہے.
और इसराइल की वो भी मौजूद है, यहाँ इसराइल के फ़ौजी भी आए हुए हैं। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को और हमारी फ़ौज को घुस के इनको मारना चाहिए। जब तक इनको नहीं मारेंगे उस वक्त तक इनके होश ठिकाने नहीं आएंगे। और आप देख रहे हैं कि इस वक्त ड्रोन फेंक रहे हैं, क्या पाकिस्तानी कौम इन ड्रोनों से, इन इसराइली साख्ते ड्रोनों से डर जाएगी? बिल्कुल नहीं डरते जी, हम खड़े हैं इंशाल्लाह, हम जाग रहे हैं। ये तो जज्बा जहाद है, ये शौक़ शहादत है। वो मर जाते हैं, वो डरते हैं, मौत से डरते हैं, उनको तो मौत का खौफ है। हमें क्या खौफ है? हमें तो जन्नत मिलेगी। पूरी पाकिस्तानी कौम, आप देखें रात को हमले हो रहे थे बहावलपुर के अंदर, बम गिर रहे थे, मिसाइल गिर रहे थे, अवाम सारी की सारी खड़ी थी, रात को जाग रही थी, और कोई लाइटें हमने बंद नहीं की, हमने लाइटें ऑन कर रखी हैं। और हम डरने वाले नहीं हैं। ये तो हुक्म करे पाकिस्तानी फ़ौज, कहे, करोड़ों की तादाद में नौजवान जो हैं इनके फ़ौजी हैं, इनके साथ खड़े हुए हैं। इंशाल्लाह हम लड़ेंगे, मरेंगे और साथ खड़े होंगे। ठीक है, हम अपने अफवाज के जो है वो बिल्कुल साथ खड़े होंगे, ना सिर्फ साथ खड़े होंगे बल्कि शाना बशाना कदम के साथ कदम मिलाकर जो है वो उनके साथ जो है वो खड़े होंगे और अपनी पाक फ़ौज के बिल्कुल साथ है। और इंडिया की जो भारतीय जारियत है उसका मुँह तोड़ जवाब भी जो है वो दिया जाएगा। हम आगे भी जाएंगे, कुछ मज़ीद भी लोग हमारे साथ मौजूद होंगे, हमारे साथ रहिएगा। इस वीडियो प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं भारतीय जारियत के हवाले से, और मुसलसल कई दिनों से भारत जो है वो बुज़दिलाना हमले कर रहा है और पाकिस्तानी कौम उसका भरपूर मुकाबला भी कर रही है, और मुसल्लह अफवाज जो है वो भारत का मुंह तोड़ जवाब भी दे रही है। कुछ वकला हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर रहे हैं। जनाब, कई दिनों से यही सूरत हाल चल रही है कि भारत गीदड़ भपकियों पर उतरा हुआ है और बुज़दिलाना हमले कर रहा है, कभी दिन की रोशनी में तो कभी रात की रोशनी में, लेकिन पाकिस्तानी कौम और मुसल्लह अफवाज के हौसले बुलंद हैं। आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत ने अपने रवायती उसकी जो हरकतें हैं उसका ही दोबारा अदा किया है और पाकिस्तान के ऊपर रात की तारीकी में कोशिश की कि दरअंदाजी की जाए। लेकिन हम सलाम करते हैं पाकिस्तान की एयरफोर्स को कि उसने बहुत खूबसूरत अंदाज में उसका जवाब दिया और उसको अपने 5 जहाज़ और तकरीबन 30 से ज़्यादा ड्रोन की तबाही का शख्साना बर्दाश्त करना पड़ा, नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। और वो जो जहाज़ राफेल की शक्ल में थे, वो जो ड्रोन इसराइल के थे, वो जिन्हें ज़ूम था कि इनको कोई गिरा नहीं सकता, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने उसको खूबसूरत अंदाज में गिराया है और दुनिया को बता दिया है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स दुनिया की बेहतरीन एयरफोर्स है। पाकिस्तान की पूरी कौम और वकला सब फ़ौज के पुष्ट पे खड़े हैं। जमात इस्लामी ख़ास तौर पर आज हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब की क़यादत में अज़्म दूसरा 9 मना रही है और जमात इस्लामी के कारकुनान अपने 1971 के अल बदर और अल शम्स के शोहदा की वारिस है और इंशाअल्लाह ताला हम अपने उन शोहदा की उस जो कुर्बानी थी उसको ज़िंदा करेंगे और भारत को टुकड़े टुकड़े करके दम लेंगे। आप किस तरह का देख रहे हैं? रोज़ाना की बुनियाद पर भारत जो है वो इस तरह की होशियत करनों का इस्तेमाल जो है वो कर रहा है। पाकिस्तान इस वक्त डिफेंस कर रहा है और बहुत खूबसूरत डिफेंस कर रहा है और इंशाअल्लाह ताला जब एग्रेस करेगा और ज़रूर एग्रेशन करेगा और दुनिया देखेगी और दुनिया को नज़र आएगा कि पाकिस्तान ने एग्रेशन की है। पाकिस्तान जो है वो जब भी हमला करेगा तो नज़र आएगा। आप क्या कहना चाहेंगे? पाकिस्तान की जानिब से अभी जवाब नाप कर तोल कर दिया जा रहा है और हुकूमत की जानिब से भी कहा गया है वक्त का तयन भी हम करेंगे, हमले का तयन भी हम खुद करेंगे। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी फ़ौज सही जवाब दे रही है और सही डिफेंस कर रही है और पूरी आवाम फ़ौज के साथ खड़ी है। और ये जो इक़दाम भारत कर रहा है, ये इसराइल ने जो उंगली दी है भारत को, ये उसी के कहने पर, उसी की इमदाद से और अमेरिका की इमदाद से ये काम कर रहा है। और फ़लस्तीन के इशू पर पूरी कौम हमारी सरापा एहतजाज थी, तो उस वहाँ से तवज्जो हटाने के लिए ये इक़दाम किए जा रहे हैं। पूरी कौम हमारी जज्बा जिहाद से सरशार है और हम वकला भी जज्बा जिहाद और शौक़ जिहाद से सरशार हैं और इंशाअल्लाह हम भारत के साथ पूरी कुव्वत के साथ लड़ेंगे। भारत के साथ पूरी कुव्वत से लड़ेंगे, यही पैगाम जो है वो दिया जा रहा है कि हम अपनी पाक फ़ौज, अपनी मुसल्लह फ़ौज के साथ। जी बिल्कुल, हम अपनी पाक फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं और हमारी फ़ौज को फ़िक्र नहीं करनी चाहिए, हम उसके साथ शाना बशाना होकर लड़ेंगे इंशाअल्लाह। और भारत की गीदड़ भपकियों पर क्या पैगाम उनको देना चाहेंगे? नरेंद्र मोदी जो कातिल है मुसलमानों का, गुजरात के मुसलमानों का। जी वो एक इंतहाई ज़ालिम और सफाक इंसान है और उसको फ़िरौन कहना भी फ़िरौन की तौहीन है। और वो उसने बहुत से मुसलमानों
کے خون سے اپنے ہاتھوں کا رنگا ہوا ہے اور پوری امت مسلمہ کو اس چیز کا شدید رنج ہے۔ ٹھیک ہے، یہی پیغام دیا جا رہا ہے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج نریندر مودی کو کیا پیغام دیا جا رہا ہے یہاں سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ بھارت ایک دہشت گرد ریاست ہے۔ اس نے لاکھوں کشمیریوں کو شہید کیا ہے۔ اس نے بھارت کے اندر اقلیتوں پر ظلم ڈھائے ہیں۔ یہ بین الاقوامی معاہدوں کو توڑنے والی ریاست ہے۔ اس ریاست کے خلاف جہاد کرنا یہ عین ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، اور اب موقع آیا ہے۔ انشاءاللہ پاکستانی قوم بھارت سے حساب پورا کرے گی، چکائے گی۔ انشاءاللہ پاکستانی قوم اپنی افواج پاکستان کے شانہ بشانہ ہو کر لڑیں گے اور بھارت کو اس کے ظلم کا سبق سکھائیں گے۔ انشاءاللہ اس کے نتیجے میں بھارت منتشر ہوگا، تتر بتر ہوگا، اس کی ریاستیں آزاد ہوں گی، کشمیر بھی آزاد ہوگا اور دنیا کو انشاءاللہ سکھ کا سانس ملے گا۔ سکھ کا سانس بھی جو ہے وہ لیا جائے گا۔ آپ جو ہے وہ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا پیغام جو ہے وہ آج بھارت کو یہاں سے جو ہے وہ دیا جا رہا ہے کہ اپنے گیزر بھپکیوں سے باز آ جاؤ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، اس وقت پوری قوم متحد ہے، فوج متحد ہے۔ یہ پوری قوم کو یہ کال دی ہے، انشاءاللہ بھارت نے یہ جو بزدلانہ حملہ کیا ہے اس کے اگینسٹ انشاءاللہ پوری قوم، پورا پاکستان پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے، پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ انشاءاللہ ہم یہ بھارتی فوج کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ یہ ہم نے چوڑیاں نہیں پہنی۔ انشاءاللہ یہ DGISPR نے کل بیان دیا ہے کہ جب ہم حملہ کریں گے پوری دنیا دیکھے گی، اور انشاءاللہ جماعت اسلامی بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ جہاد ایمان کا حصہ ہے اور جہاد فرض ہے، اور انشاءاللہ جب تک ہمارے سینے میں سانس ہے، ہمارے اندر جان ہے، انشاءاللہ ہم انڈیا کی بربادی تک جہاد کو جاری رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ یہ جو ڈرونز آ رہے ہیں، کیا ہم ان ڈرونوں سے ڈر جائیں گے؟ کہ ہماری قوم اس ڈرونوں سے ڈر جائے گی؟ بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت جتنے بھی ڈرونز پاکستان کے اندر آئے ہیں، پاکستان ایئر فورس نے ان کو مار گرایا ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی وہ رائفل طیارے، وہ جتنے بھی طیارے وہ کہتے تھے الحمدللہ وہ گرا دیے ہیں، اور آج ویڈیوز موجود ہیں، وہ شرما رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ کیا ہے۔ اب وہ ان کا جو میڈیا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ خام میں جھوٹ بول رہا ہے۔ آپ دیکھیں وہ پریشرائز ہے، وہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور ان کا جو میڈیا ہے وہ بریکنگ نیوز کو، فیک نیوز کو چلا رہے ہیں۔ جی اب دیکھیں DGISPR نے جو فیگر دی ہے وہ ایگزیکٹ فیگر ہے۔ ہمارے اتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، اتنے دھماکے ہیں، لیکن ان کا دیکھ لیں کیوں سب جھوٹ ہے، سب مسلسل جھوٹ بول رہا ہے، اور وہ منتشر ہے کیونکہ ہم نے جو ان کو جواب دیا ہے ان کے منہ پر تماچا ہے، اور انشاءاللہ جماعت اسلامی پاک فوج کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ یہ عوام ان شہیدوں کا بدلہ لے گی۔ ہمیں بیانات نہیں چاہیے، ہمیں بدلہ چاہیے، اور انشاءاللہ یہ پاکستان ایک دن فتح یاب ہوگا، یہ پاکستان فتح یاب ہوگا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ پاکستان جو ہے وہ ایک دن ضرور جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ یہی پیغام یہاں سے دیا جا رہا ہے کہ بھارت کی جانب سے ان کی جو میڈیا ہے وہ فیک نیوز کو بریکنگ نیوز کر کے بنا رہا ہے، لیکن حقیقت اس سے برعکس ہے۔ آگے بڑھیں، کچھ مزید بھی لوگوں سے بات کریں گے، لیکن ابھی وقت چھوٹی سی بریک کا ہمارے ساتھ ہے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ناظرین جس طریقے سے ہم پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اور جماعت اسلامی کی جانب سے بھی جو ہے وہ ریلی نکالی گئی، اس کے ساتھ ساتھ جو پوری قوم ہے وہ اس وقت جو ہے وہ متحد نظر آ رہی ہے، چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے وہ مذہبی جماعتیں ہوں، یا پھر علماء کرام ہوں، تو وہ صرف ایک ہی پیج پر جو ہے وہ موجود ہیں، اور بھارت کی جانب سے جو مسلسل ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے، ڈرونز اٹیکس کیے جا رہے ہیں، لیکن پاکستانی قوم کا جو حوصلہ ہے وہ مزید جمع جو ہے وہ ہوتا ہوا جا رہا ہے۔ اس ساری صورت پر مزید بھی بات کریں گے۔ سابق وفاقی وزیر
वज़ीर अल्लामा हामिद सईद कादरी साहब जो है वो इस वक्त तमाशा मौजूद हैं। हज़रत इस वक्त पाक भारत कशीदगी जो है वो इस वक्त अरूज पर पहुँच चुकी है और भारत जो है वो मुसलसल पाकिस्तान पर जो है वो ड्रोन अटैक्स कर रहा है। आज सुबह भी जो है वो ड्रोन अटैक्स हुए हैं, विहाड़ी पर भी जो है वो एक ड्रोन अटैक हुआ है। क्या समझते हैं पाकिस्तानी जो अफवाज हैं उसकी जानिब से अभी भी सब्र का मुजाहरा जो है वो किया जा रहा है और पैगाम दिया जा रहा है कि हम अभी भी अमन के हामी हैं और भारत पाकिस्तान को दावत दे रहा है, क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, गुजारिश ये है कि आज के दौर के अंदर जो जंगें हैं वो हथियारों की और इस सूरत में बहुत कम होती हैं। आजकल आप जानते हैं कि इकनॉमिक वॉर कही जाती है, किसी को कर्ज़ों के तले बोझ तले दबा दिया जाए कि जी हमारे सामने सर न उठा सके ये वो। लेकिन इस वक्त ये जो इंडिया की तरफ से जो हमला हुआ है इसको एक मुख्तलिफ तनाजुर में देखने की इसकी ज़रूरत है। बात यह है कि आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले मकबूजा कश्मीर के इलाके पहलगाम में वो सयाहों पर हमला हुआ और वो 21 सयाह वो लुक़्मा अजल बन गए और ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा काबिल मज़म्मत भी है और जितनी इसकी मज़म्मत की जाए वो कम है। लेकिन उसूली तौर पर तो होना ही चाहिए कि भाई जहाँ ये काम हुआ है तो उसकी इंतज़ामिया, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन भाई वो ज़िम्मेदार होगी ना कि उन्होंने वो सयाहों की हिफाजत का इंतज़ाम क्यों नहीं किया। और सयाह को मकामी सियासत से कोई गर्ज नहीं होती, वो तो सैर तफरी के लिए अपने उसके लिए आए हुए हैं। तो अब इंडिया ने ये किया कि इस वाक़े को, चूँकि मकबूजा कश्मीर में हुआ था, ये भी जहन में रखिए, मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज की कितनी बड़ी तादाद उसने डेरे डाले में, हज़ारों लाखों की तादाद में वो वहाँ पे डेरे डाले में। और वहाँ उनका तो आलम यह है कि वहाँ के रहने वाले वो बेचारे सुकून से नहीं रह सकते, हर वक्त उनकी जनाब वो छानबीन होती रहती है, किसी न किसी बहाने से उनके पर कोई जुल्म सितम का दरवाज़ा खोल दिया जाता है। तो ऐसे इलाके में जहाँ पर इतनी कसीर तादाद में इंडियन आर्मी मौजूद हो, वहाँ पर उन्होंने ये अपनी कोताही, अपनी नादानी का इतराफ़ करने की बजाय सारा मलबा फिर पाकिस्तान के ऊपर आदतन डाल दिया। उनका तरीका ये हर चीज़ का मलबा पाकिस्तान पर डाल देते हैं। अच्छा, यहाँ पर इसको ज़रा एक सिनेरियो और है, उससे रिलेट करेंगे तो बात समझ में आएगी। आप जानते हैं कि 2 साल से ज़्यादा हो गया वो गज़ा पर, फ़लस्तीन पर जो इसराइली वहशत और बर्बरियत जल जा रही है और हालांकि दरमियान में जंगबंदी हुई, फिर उसको भी जो ताकतवर होता है ना उसको फिर किसी बहाने की ज़रूरत नहीं होती, और बहाना हो भी सही तो लूला लंगड़ा जैसा भी हो उसको लेके चलते हैं। उधर से अमेरिका की सरपरस्ती भी है। तो ऐसे में अब इस वक्त तो वो ये चाहते हैं कि किसी तरह फ़लस्तीन का नक्शा जो है वो दुनिया के नक्शे से मादूम कर दिया जाए और गज़ा जो है वहाँ पर फ़लस्तीनी मुसलमानों की नस्ल कुशी कर दी जाए। वो तो इस एजेंडे पर चल रहे हैं ना। अब सारी दुनिया उसके ख़िलाफ़ एहतजाज बनी हुई है कि भाई ये इस तरह इंसानियत के ख़िलाफ़ ये तो जुर्म है ना, ये इस तरह आप निहत्ते लोगों को बिला तख़सीस, मर्द हैं और औरतें हैं, जनाब बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जो भी हैं, वो शहरी हैं या वो कोई अस्करी नज़रियात रखने वाले हैं, सबको एक ही तराजू में तोल रहे हैं और इस तरह मौत बांट रहे हैं। तो इसके ख़िलाफ़ एक बहुत इसराइल के ख़िलाफ़ एक नफ़रत और एक जज्बा सारी दुनिया के अंदर परवान चढ़ रहा है। अब इस सूरत के अंदर वो अपने अज़ाइम की तकमील कैसे करें? तो अब इधर पाकिस्तान एटमी ताकत है, उधर इंडिया एटमी ताकत है। अगर ये 2 एटमी ताकतों के दरमियान जंग के इम्कान सामने आ जाएं तो ज़ाहिर है कि इससे तो दुनिया की सलामती दाव पे लग जाती है ना। तो अगर ऐसा कोई हो जाए तो अब दुनिया की तवज्जो फिर फ़लस्तीन की तरफ से हटकर इस इशू की तरफ आ जाएगी। तो ये एक साजिश है। इस साजिश को पाकिस्तान समझ रहा है, पाकिस्तान की अफवाज समझ रही है, इसलिए उन्होंने फ़ौरन रिटेलिएट नहीं किया, फ़ौरन उसका उस तरह जवाब नहीं दिया। भाई इंडिया की तरफ से हमला हुआ था तो नेचुरली हमारे पाकिस्तान की तरफ से उसका जवाब दिया जाना ये कोई हमारे ऊपर कोई इल्ज़ाम ना होता, कोई कुछ ना होता। लेकिन हमने सोचा कि नहीं, अगर हमने रास्ता इख्तियार किया तो वो इसराइली साजिश भी कामयाब हो जाएगी और हिंदुओं के, इंडिया के अज़ाइम जो हैं वो भी उसमें हो जाएंगे। खुद अपने इंडिया के अंदर इस किस्म के हालात पैदा करके वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ जज्बात उभार के और जनाब फ़िरक़ा वाराना फसादात शुरू कर देते हैं। और आप जानते हैं कि फिर वहाँ पर वो उनका अपना सियासत चमकाने का एक अंदाज़ होता है, एक बहाना होता है। अच्छा, अब ये ज़रूर समझ लेना चाहिए कि जंगें जो हैं वो फ़ौजें नहीं लड़ती, वो कौमें लड़ती हैं। जब तक अफवाज की पुष्प पर उनकी कौम की पुष्पनाही न हो, उनकी हमदर्दियाँ न हो, उनका साथ न हो, उस वक्त तक वो जंग नहीं लड़ सकते। तो पाकिस्तानी अफवाज के मुकाबले में इंडिया सोच रहा हो कि जनाब हमारी फ़ौज की तादाद इतनी है, हमारे पास असलहा ऐसा है और हमारे पास सरमाए की ऐसी
قوت ہے اور ہم ساری دنیا کے اندر جناب جو قابل ذکر فوجی قوتیں گنی جاتی ہیں ہم اس میں سے ایک ہیں. اس لیے پاکستان ہمارے سامنے دم نہیں مار سکے گا اور جناب وہ چوں چرا نہیں کر سکے گا. تو ان کو بھول جانا چاہیے کیونکہ اس وقت حملہ تو انڈیا نے کیا ہے نا, تو پہل ان کی جانب سے ہوئی ہے اور ہماری سلامتی داؤ پر لگی ہے نا, ہماری بقا داؤ پہ لگی ہے. تو ہمارے لیے سلامتی اور بقا کا مسئلہ ہے. ہماری افواج جو لڑیں گی ایک تو پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے, شانہ بشانہ کھڑی ہے اور اس کے اندر کوئی تفریق نہیں ہے, کوئی تقسیم نہیں ہے اور اس کے اندر کوئی ہیر پھیر نہیں ہے. جب ساری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے اور وہ اسی جذبے سے سرشار ہیں, سر کٹانے کا جذبہ ہے, وہ جان دینے کا جذبہ ہے. ظاہر ہے ان کی بقا کا مسئلہ ہے نا, تو اگر کچھ جانے دے کے اگر ہم پوری قوم کو ملک کو بچا سکتے ہیں تو ہم اسے دریغ نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے یہ جذبہ انڈیا کی افواج میں نہیں ہے, ان کی سلامتی داؤ پہ نہیں لگی ہوئی, یہ ہماری سلامتی داؤ پہ لگی ہوئی ہے. اس لیے یہ آپ سب کو سمجھنا چاہیے, انڈیا کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنی عددی برتری یا ساز و سامان اور اسلحے کے زور پر ہمیں کمزور نہ سمجھے اور یہ ہماری پوری قوم تیار ہے اس کے لیے انشاءاللہ. ایک تو جس طریقے سے آپ نے فرمایا کہ اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ چل رہی ہے, ایک جنگ جو ہے وہ سوشل میڈیا پر بھی چل رہی ہے اور ایک جنگ انڈیا کا میڈیا بھی جو ہے وہ لڑ رہا ہے اور فیک نیوز کو بریکنگ نیوز بنا کر پیش کیا جا رہا ہے. اس سینیریو میں جو ہمارے نوجوان ہیں وہ بھی کوئی غلط خبر پھیلانے میں بھی جو ہے وہ پیچھے نہیں رہتے, اس کو کیا پیغام دیا؟ دراصل بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں سچ اور جھوٹ میں تمیز کرنے کے اب عادی نہیں رہے. جو جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بریکنگ نیوز چل رہی ہیں, فیک نیوز ہیں, تو سوشل میڈیا پر تو وہ سچ اور جھوٹ کو ناپنے کا کوئی سلسلہ ہے ہی نہیں, کوئی پیمانہ ہے ہی نہیں. تو اس لیے ہماری درخواست ہوگی لوگوں سے کہ کوئی بھی خبر آئے تو وہ اس خبر پر یقین کرنے سے پہلے جو کنسرنڈ کارنرز ہیں, اتھارٹیز ہیں, ان کو ضرور آن بورڈ لیں اور پھر کسی خبر کے صحیح یا غلط ہونے کا فیصلہ کریں. اور خبر کیسی بھی ہو لیکن ان کو اپنی ملکی سلامتی, اپنے مسلح افواج کے حوصلوں کو بلند رکھنا اور ان تمام چیزوں کو یہ فرسٹ پرائیورٹی دینی چاہیے. کوئی ایسی خبر جس سے یا تو عوام کا مورال ڈاؤن ہو یا افواج کا مورال ڈاؤن ہو, یہ ایسی کسی خبر کو وہ چاہے ان کو کسی معتبر ذریعے سے ہی کیوں نہ ملے جو ان کے خیال میں معتبر ہو, وہ اس کو آگے ہرگز نہیں پھیلانا چاہیے. آخر میں ہماری قوم کو, علماء کرام کو, مشائخ کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, ہماری مسلح افواج کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ پوری قوم آپ کے ساتھ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارے لیے تو موت جو ہے وہ شہادت ہے اور شہادت جو ہے وہ تو زندگی ہے اور اللہ کی طرف سے وعدہ ہے تم اللہ کی راہ میں ایک چیز خرچ کرو اللہ تمہیں اس کے بدلے 10 چیزیں عطا فرمائے گا. تو تم ایک زندگی خدا کی راہ میں خرچ کرو گے تمہیں 10 زندگیاں ملیں گی. تو ہم تو اس یقین کے حامل ہیں, اس لیے ہمارے لیے موت کوئی ڈرانے والی چیز نہیں ہے. یہ موت ہمارے لیے شہادت ہے اور شہادت بہت بڑی نعمت ہے. تو ہم یہ ساری قوم کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس راہ میں اگر ان کو جان دینی پڑے تو یہ ہمیں بذوق دینی چاہیے اور بڑھ چڑھ کے دینی چاہیے اور صرف فوج کو نہیں لڑنا بلکہ پوری قوم کو ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جو جس حیثیت میں حصہ ملا سکتا ہے. کوئی دام درہم قدم سخن, اگر کوئی خطیب ہے تو اپنے خطبات کے ذریعے, اگر کوئی امیر ہے تو اپنی دولت کے ذریعے, اگر کوئی غریب ہے تو اس کو نعرے لگا کر وہ حوصلہ بڑھانا چاہیے. ایک چھوٹی سی اور بات بھی ہم اس ساتھ ساتھ کرتے رہے کہ انڈیا نے جو پہلا حملہ کیا تھا وہ مدرسوں پر جو ہے وہ کیا تھا اور اب یہ مطالبہ بھی جو ہے چاہ رہا ہے کہ ہم ان کے مندروں کو جو ہے وہ اس طرح کی صورتحال, اب اس سینیریو میں کس طریقے سے؟ دیکھیے میں یہ عرض کروں گا کہ انہوں نے تو خیر ایک بیانیہ بنایا ہوا ہے نا کہ یہ مدارس جو ہیں دہشت گردی کے مراکز ہیں, یہ ہے وہ ہیں. انہوں نے تو اس چیز کو بنیاد بنا کے وہ حملہ کیا ہے اور ہم جانتے ہیں کہ اس میں کتنی حقیقت اور کتنی صداقت ہے. لیکن اگر اس کے مقابلے میں اگر مندروں کو ٹارگٹ کیا جائے تو یہ ہماری اسلامی روایات کے خلاف ہے. اور یہ ہمیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ یاد رکھنا چاہیے کہ جب وہ کرسچن سے نیگوشیشنز کے لیے ان کے کلیسا میں, ان کے گرجا میں گئے اور نماز کا وقت ہوا تو آپ نے کہا کہ چلو بھی باہر چلو نماز پڑھیں, اور وہاں پہ ان کے اپنے پریسٹ نے کہا کہ نہیں آپ یہیں نماز پڑھ لیں, یہ بھی تو عبادت گاہ ہے. تو آپ نے کہا نہیں, اگر میں یہاں نماز پڑھوں گا تو یہ باقی قوم کے لیے ایک پریسیڈنٹ بن جائے گا, ایک مثال بن جائے گی کہ گرجاؤں میں نمازیں ادا کرنے کے لیے وہ پھر گرجوں کو ڈھانے میں آ جائیں گے. تو ہم تو اس کے عادی ہیں, اس لیے ہم اس جنگ کو ایک مذہبی منافرت اور اس طرح اس کے دائرے کو وسیع کرنے کا ذریعہ نہیں بنانا چاہتے.
علامہ سید حامد سعید صاحب قاظمی صاحب جو ہے وہ موجود تھے اور ساری صورتحال کے حوالے سے جو ہے وہ بتا رہے تھے اس وقت جو صورتحال جو ہے وہ اس وقت چل رہی ہے، اور ان کی جانب سے کہنا ہے کہ جنگیں جو ہیں وہ فوجیں نہیں لڑتی ہیں، جنگیں جو ہیں وہ قومیں لڑتی ہیں. تو اس وقت جو پوری قوم ہے، پاکستانی قوم ہے، وہ اگر کوئی بٹی ہوئی تھی، کسی مفادات میں بٹی ہوئی تھی یا نفرتوں میں بٹی ہوئی تھی، تو وہ اس وقت جو ہے وہ ایک پیج پر جو ہے وہ موجود ہے اور اپنی مسلح افواج کے ساتھ ہے. ہم آگے بھی جائیں گے، کچھ مزید بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن ابھی وقت ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت پاکستانی قوم متحد ہو چکی ہے. یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ بھارت کو نیست و نابود جو ہے وہ کر دیں گے، اور بھارت کی جانب سے جو گیزر پھپکیاں دی جا رہی ہیں اس کا بھرپور مقابلہ کریں گے. بھارت مسلسل جارحیت کا مظاہرہ کر رہا ہے، اور پاک فوج نے کہہ دیا ہے کہ حملہ بھی خود کریں گے، وقت کا تعین بھی ہم کریں گے، اور ہر چیز ہم خود کریں گے. بھارت کو موقع نہیں دیں گے. میں اپنے وسیب کے روئی چینل سے ان طاقتوں کو جو سامراجی طاقتیں ہیں، جو عالم اسلام کے دشمن ہو، چاہے وہ فلسطین کے قاتل ہو، چاہے لبنان کے، چاہے شام کے، چاہے یمن کے، چاہے انڈیا قاتل ہو، ہمیں وہ جذبہ پیدا کرنا چاہیے. سن 1965 والا عوام اور فوج ایک پلیٹ فارمر پہ ہونے چاہیے، اور اس سیاستدان کو نا اپنے دشمنیاں بھول کے عالم اسلام کی بقا کے لیے، عالم اسلام کی فتح. آج میں سلام پیش کرتا ہوں جو ایٹم بم بنا تھا، جس نے کہا تھا ہم 1000 سال ہمیں لڑنا پڑے گا، گھاس کھائیں گے، ہم لڑیں گے، ہم فلسطین جیسا کشمیر کو نہیں بننے دیں گے، کشمیریوں کے ساتھ خون کی ہولی نہیں کھیلنے دیں گے. آج میں سلام پیش کرتا ہوں شہید بے نظیر بھٹو کو، جو آج ہمیں بازار ٹیکنالوجی نہ دیتی، آج ان کے یہ سنگڑیاں آ رہے ہیں. جب ہم وار کریں گے، قائد عوام کا ایٹم بم وار کرے گا، مزید جو ٹیکنالوجی وار کرے گی، انشاءاللہ تعالی ہندوستان کیا، اسرائیل کیا، اور جو یہود و نصار ہیں، جو عالم اسلام کے انسانوں کی خون کی ہولی کھیل رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں جب عین الحق کا نعرہ بجے گا. انشاءاللہ تعالی نعرہ تکبیر گھومے گا، نعرہ رسالت گھومے گا، نعرہ حیدری گھومے گا. یہ فنار ہو جائیں گے، یہ فنار ہو جائیں گے. بہت شکریہ جی ناظرین. ہم آگے بھی جائیں گے، کچھ مزید بھی عام شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو ناظرین، صلہی امیر جماعت اسلامی صہیب عمار صدیقی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج امیر جماعت اسلامی کی جانب سے کال دی گئی، کیا دیکھ رہے ہیں؟ پورے ملک جو ہے وہ اس وقت باہر نکلا ہوا ہے، کوئی جماعت نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی جماعت کا ہو، ایک ہی جھنڈا ہے پاکستان کا، اور سب اس جھنڈے کے نیچے ہے، اور بھارت مسلسل جارحیت کا مظاہرہ کر رہا ہے. کیا وہ اس خطے کے ترقی کو دیکھ کے پریشان ہے، یا وہ اس خطے کا امن برباد کرنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، آج حافظ نعیم الرحمان صاحب نے پوری پاکستانی قوم سے اپیل کی ہے کہ آج یوم عزم منایا جائے. ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ بھارت نے جو ایک ناپاک اور بزدلانہ حرکت کی ہے، رات کی تاریکی میں بچوں کو، خواتین کو نشانہ بنایا، اور پاکستانی فوج نے اس کا ایک بڑا جاندار اور شاندار جواب بھی دیا ہے. یہ آج اظہار یکجہتی ہے کہ پوری قوم پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ بھارت کو ایسا سبق سکھائیں گے، ایسی دھول چٹائیں گے کہ دوبارہ انڈیا ایسی ہمت نہیں کرے گا. اور ہم تمام تر اختلافات بھلا کر اس وقت پاکستانی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، جذبہ جہاد سے اور شوق شہادت سے سرشار کھڑے ہیں. صاحب صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ بھارتی جو چینلز ہیں وہ فیک نیوز کو بریکنگ نیوز بنا رہے ہیں، اور ابھی تک ان کی جانب سے جھوٹ پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں سے ابھی بھی امن کا پیغام ہی جا رہا ہے، اور یہ کہہ دیا گیا ہے کہ وقت کا تعین بھی ہم کریں گے، حملے کا تعین بھی ہم کریں گے. بالکل، میں اس بات کو کہوں گا کہ بالکل ٹھیک بات ہے. یہ انڈیا جس طرح سے جھوٹا پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور ہمارے پاکستان کے اندر بھی بعض غداران قوم اس پروپیگنڈا کا حصہ بن رہے ہیں. ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ جو ہمیں ہماری یہاں پر میڈیا بتا رہا ہے، اس کے مطابق انشاءاللہ انڈیا کو ایسا جواب دیں گے کہ وہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور وہ پھر دوبارہ ہمت ایسی نہیں کرے گا. ڈرونز حملے کیے جا رہے ہیں، اسرائیلی ساختہ، کیا سمجھتے ہیں کہ ہم پہلے اسرائیل کے خلاف جنگ بھی لڑ رہے ہیں، فلسطینی مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی ہیں، اور ریکارڈ پہ ہے جماعت اسلامی جس طریقے سے فلسطینی مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. آج جماعت اسلامی کیا کہنا چاہے گی کہ بھارت جو ڈرون پھینک رہا ہے وہ اسرائیلی ساختہ ہے؟ انڈیا اور اسرائیل ایک ہیں، دونوں کا طریقہ کار ایک ہے. وہ بھی وہاں پہ خواتین کو، بچوں کو نشانہ بناتا ہے، انہوں نے بھی یہاں پہ خواتین اور بچوں کو نشانہ بنایا ہے. ان یہود و انود کا گٹھ جوڑ اول روز سے ہے، اور یہ دونوں ناپاک اور بزدل قومیں ہیں، اور ان کو انشاءاللہ سبق سکھائیں گے. کیا قوم کو پیغام دینا چاہیں گے، کیا میسج دینا چاہیں گے
पाक अफवाज को, मुसल्लह अफवाज को क्या पैगाम देना चाहेंगे? ये पूरी कौम आपके साथ है। जी बिल्कुल, पाकिस्तान की पूरी कौम तमाम तर इख्तलाफात बोल के, वो किसी पार्टी से है, किसी मसलक से है, किसी कौम से है, आज पाकिस्तानी अफवाज के साथ दफ़ाए पाकिस्तान के लिए खड़ी है। बहुत शुक्रिया जी। सुहेब अम्मार सिद्दीकी साहब ज़िला अमीर है जी जमात इस्लामी के, वो हमारे साथ मौजूद थे और सारी सूरत हाल पे बात कर रहे थे कि किस तरीके से जमात इस्लामी जो है वो इनके खिलाफ जो है वो खड़ी। हम आगे भी जाएंगे, कुछ मजीद भी लोग जो है वो हमारे साथ मौजूद होंगे। आप क्या कहना चाहोगे, क्या पैगाम जो है वो आज देना चाहोगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत ने पाकिस्तान पर रात के अंधेरे में हमला कर कर अपने बुज़दिली और कमज़रफ़ी को अयां किया है। अल्लाह के नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा अहयिनी शहीदा व अमितनी शहीदा। ऐ अल्लाह हमें सआदत की ज़िंदगी और शहादत की मौत अता फरमा। हम ये कहना चाहते हैं कि भारत ने हमारे मसाजिद और मदारिस को टारगेट बनाया है। ये तो वो जगह हैं जहाँ अमन और सलामती का पैगाम दिया जाता है, लेकिन इन्होंने उन्हीं जगहों को मिसमार करने की ठान ली है। मैं कहता हूँ पाक फौज महाज पर इकट्ठी नहीं है, अकेली नहीं है। तलबा तंजीमें पाक फौज के साथ खड़ी है, जमीयत तलबार भी है, इस्लामी जमीयत तलबा पाक फौज के साथ है। ये दो फौजों के दरमियान जंग नहीं है, ये जो हमारे शहादा हैं जिनके खून से ये धरती लालाजार हुई, हम इसको इस खाक में हमारी जान बसती है और जान तो सबको प्यारी है। हम भारत को नौको चने चबाएंगे और उनसे बदले लेंगे। ये हरगिज़ हमारे सामने ठहर नहीं सकते। हम इनसे बदला लेंगे, हम इनको नौको चने चबाएंगे, हम इनको सफाई हस्ती से मिटाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। क्या भारत की जारियत का मुकाबला करेंगे? जी बिल्कुल करेंगे, सारे करेंगे। जी बिल्कुल करेंगे। नारे तकबीर, अल मदद, अल मदद, रहबरो रहनुमा, जंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी। अल्लाहु अकबर, जिंदा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद, पाकिस्तान, जिंदाबाद, पाकिस्तान, जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। जी तो नाज़रीन, ये आज के पूरे दिन जो है वो हमने आपको दिखाया कि किस तरीके से जो है वो पाकिस्तानी कौम आज सड़कों पे निकली और उनकी जानिब से जो है वो आज मुजाहरा किया गया कि वो अपनी पाक फौज के साथ है, शाना बशाना उनकी खड़ी है और भारत की किसी भी जारियत का, किसी भी बुज़दिलाना हमले का मुंह तोड़ जवाब जो है वो दिया जाएगा। आज के पूरे प्रोग्राम में नाज़रीन हमने आपको दिखाया जमात इस्लामी की जानिब से जो है रैली निकाली गई, इज़हार यकजहती की गई। आज के प्रोग्राम के लिए इतने ही। अपने मेज़बान सैयद ज़ोहैब बुखारी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह नेगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।